Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hope you all are excellently fit and fine. In this video, we'll discuss Allah's name from Al-Mumeet to Al-Muqtadir. We had already made 6 videos on Allah's name for understanding Allah's name and its meaning. If you are interested in learning and watching Allah's name, so you can go on the description box and click on the link which has been provided in description. So let's start. The first name of Allah in this video is Al-Mumeet, which is actually 61th name of Allah. Pronounce this name with me. Al-Mumeet. Al-Mumeet. In English, the bringer of death. And in Urdu, मारने वाला. मारने वाला का क्या मतलब हुआ? यानी वो ज़ात, अल्लाह ताला वो ज़ात है जो इंसान को मौत देने पर कुदरत रखता है। अल्लाह ताला जिसे चाहे जब चाहे मौत यानी डेथ दे सकता है। ये अल्लाह ताला जानता है कि किसके लिए क्या चीज़ बेहतर है। नेम ऑफ अल्लाह इज़ अल-हई। अल-हई, द एवर लिविंग, ज़िंदा। अल-हई का क्या मतलब हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला की जो ज़ात है यानी अल्लाह ताला ज़िंदा है, एवर लिविंग, हमेशा से रहने वाला है। हमेशा पास्ट में भी था, प्रेजेंट में भी है और हमेशा हमेशा फ्यूचर में भी रहेगा। फॉर एवर लिविंग, कोई है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। ही इज़ द एवर लिविंग अल-हई, जिसे कभी नींद नहीं आती, जिसे कभी ओंग यानी वो सोता कभी नहीं है, वो हमेशा ज़िंदा रहता है। नेक्स्ट नेम ऑफ अल्लाह इज़ अल-क़य्यूम। अल-क़य्यूम, द सेल्फ सब्सिस्टिंग। द सेल्फ सब्सिस्टिंग, व्हाट डज़ इट मीन? हमेशा रहने वाला। हमेशा रहने वाले का क्या मतलब हुआ कि अल्लाह ताला को कभी फ़नाह नहीं है, अल्लाह कभी ख़त्म नहीं हो सकता। अल्लाह ताला की ज़ात हमेशा है और हमेशा रहेगी। इसको क्या कहते हैं? क़य्यूम, हमेशा कायम रहने वाला। और अल्लाह ताला क्या है? क़य्यूम है। द नेक्स्ट नेम ऑफ अल्लाह इज़ अल-वाजिद। अल-वाजिद, इन इंग्लिश द परसीवर एंड इन उर्दू पाने वाला। पाने वाला, इसका क्या मतलब हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला जो है वो तमाम चीज़ों को इहाता किए हुए है। अल्लाह ताला की तमाम चीज़ों पर कुदरत है। अल्लाह ताला जिसको चाहे अपनी कुदरत से अता कर दे। इसको कहते हैं अल-वाजिद। सब कुछ अल्लाह ताला के पास है। अल्लाह ताला हर चीज़ों को पाने वाला यानी अल्लाह के पास तमाम चीज़ें हैं। अल्लाह ताला परसीवर है। द नेक्स्ट नेम ऑफ अल्लाह इज़ अल-माजिद। अल-माजिद, in English we can say Al-Majid as the illustrious. The illustrious, बुज़ुर्गी वाला। बुज़ुर्गी वाला जो सबसे बड़ा होता है, अज़मत वाला। बुज़ुर्ग क्या होता है? नॉर्मल से अगर हम एग्जांपल लें तो हम अपने घरों में बुज़ुर्ग जिसको देखते हैं, जो बूढ़े होते हैं, वो ज़्यादा इज़्ज़त के काबिल होते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी बहुत सारी लाइफ गुजार दी होती है, तो हम उन्हें रिस्पेक्ट देते हैं। वो हर तरह से जानते हैं कि कौन सी चीज़ बेहतर है। दिस इज़ जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल। तो अल्लाह ताला जो है सबसे बुज़ुर्ग है, यानी अल्लाह ताला तमाम चीज़ों का इहाता कर रखा है। अल्लाह ताला को ही तमाम चीज़ों का इल्म है। अल्लाह ताला की ज़ात जो है सबसे बड़ी है, इसलिए अल्लाह ताला अल-माजिद, द इलस्ट्रियस, इट मीन्स बुज़ुर्गी वाला। अल्लाह ताला सबसे अज़मत के काबिल है। ओके। द नेक्स्ट नेम ऑफ अल्लाह इज़ अल-वाहिदु। आप इसको अल-वाहिद पढ़ेंगे। हमने ये पहले समझ लिया है कि हम इसको अल-वाहिद क्यों पढ़ेंगे या अल-वाहिदु पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ेंगे। एक बार मैं रिपीट कर रही हूँ, क्विकली रिपीटेशन। ओके। अल-वाहिदु हम उस वक्त पढ़ेंगे जब हम पीछे से इसको मिलाएंगे, जैसे अल-माजिदुल वाहिदुल अहद, इस तरह से। और जब हम वन नेम कॉल करते हैं तो सिर्फ हम लास्ट वाले नेम को, लास्ट वाले जो अल्फ़ाबेट होते हैं, लेटर्स होते हैं, उर्दू में जो हर्फ होता है, उसको हम साइलेंट कर देते हैं।
تو آخر والے حرف کو سائلنٹ کر کے کیسے پڑھیں گے؟ الواحد، الواحد، الواحد اٹ مینس دا ون، اینڈ ان اردو ایک. تو ایک یہ تو کہنے میں بہت آسان ہے، ایک کوئی ایک چیز، تو اس کا اصل مطلب کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ کا نام ہے الواحد، ایک. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی ذات میں ایک ہے. اٹ مینس اللہ ایک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور اللہ نہیں ہے، کوئی اور گاڈ، کوئی اور اللہ تعالیٰ خدا نہیں. اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں ایک ہے. اوکے. دا نیکسٹ نیم آف اللہ از الاحد، الاحد، دا اونلی ون، دا اونلی ون، اکیلا. یہ دونوں سملر ہیں بٹ میننگ بہت زیادہ ڈفرینٹ ہے. اکیلا کا کیا مطلب ہے؟ احد کا کیا مطلب ہے؟ جو اپنی کوالٹیز میں اکیلا ہے. اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی کوالٹیز ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ غفار ہے، قہار ہے، متکبر ہے، جبار ہے، جو بھی اللہ کے نیمز ہیں یہ ساری اللہ کی کوالٹیز ہے. تو ان کوالٹیز میں بھی اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی یہ کوالٹیز نہیں. اللہ اپنی کوالٹیز میں بھی اکیلا ہے، اس جیسی کوالٹیز کسی کی نہیں، اور اللہ اپنی ذات میں اکیلا ہے. اٹ مینس الواحد. اوکے. الواحد اکیلا. تو الواحد ایک، اس کا مطلب اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں ایک ہے. اور الاحد دا اونلی ون، اکیلا. اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی کوالٹیز ہیں ان میں بھی اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کی کوالٹیز، اللہ کی کوالٹیز اور کسی میں نہیں ہیں. اوکے. دا نیکسٹ نیم آف اللہ از الصمد، الصمد. اوکے. In English we can say samad as the eternal, and in Urdu بے نیاز. سمد کو انگلش میں اٹرنل کہتے ہیں، یعنی ہمیشگی، ہمیشہ. اور ایک چیز ہم اور کہہ سکتے ہیں سمد کو، وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے دا سیٹسفائر آف نیڈس، بندوں کی جو بھی ضرورتیں ہوتی ہیں اس کو پورے کرنے پر اللہ تعالیٰ قادر ہے. اللہ تعالیٰ صمد ہے. اس کا کیا مطلب ہوا کہ اللہ تمام چیزوں سے بے نیاز ہے. نہ اسے نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ ہی کھانے کی ضرورت ہے، نہ ہی پینے کی ضرورت ہے. اور جو بھی چیزیں جو انسان کرتے ہیں ان سب چیزوں کے لیے اللہ کو ان سب چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ دینے والا ہے. ٹھیک. اور اللہ تعالیٰ کے ہم سب یعنی جتنے بھی ہیومن بینگس ہیں محتاج ہیں. ہمیں اللہ کی نیڈ ہے، ہمیں اللہ کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں ہے. دس از دا کوالٹی نیم آف اللہ، الصمد، دا ایٹرنل، بے نیاز. دا نیکسٹ نیم آف اللہ از القادر. پروننس دس نیم ود می، القادر. دا کیپیبل، دا کیپیبل، قدرت والا. اٹ مینس کہ اللہ تعالیٰ تمام چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز کے کیپیبل ہے. اللہ تعالیٰ کی سب پہ کیپیبلٹی ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے قدرت والا ہے. قدرت والا ہے اس کا کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمام طرح کی پاور ہے. ٹھیک ہے. اللہ از دا پاورفل. وہ جس کو چاہے، جب چاہے، جیسے چاہے چیزوں کو عطا بھی کر سکتا ہے، دے سکتا ہے اور لے بھی سکتا ہے. اس لیے اللہ کا ایک نام کیا ہے؟ القادر، کیپیبل. تو اللہ تعالیٰ کسی کو بھی چاہے کچھ بھی دینا، اللہ اس پہ قادر ہے. اللہ نے کسی بندے کو کچھ دے دیا، کسی کو کچھ دے دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ از دا پاورفل، اللہ از دا القادر. اوکے. دا نیکسٹ نیم اینڈ دا لاسٹ نیم آف دس سیریز از المقتدر. المقتدر اٹ مینس دا اومنیپوٹنٹ. اومنیپوٹنٹ اس کا کیا مطلب ہے؟ صاحب قدرت کا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے تمام طرح کی قدرت رکھتا ہے. اوکے. اللہ تعالیٰ کا ہر چیز پر اقتدار ہے. اقتدار اٹ مینس پاور، یعنی ہر ایک چیز پر اللہ کا کنٹرول ہے. اللہ تعالیٰ صاحب قدرت ہے. اٹ مینس اللہ تعالیٰ کا ہر ایک چیز پر کنٹرول ہے. اللہ تعالیٰ جس چیز کو چاہے جیسے چاہے کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی یہ مرضی ہے. So we end this video here. If you have any doubt and you want to know any meaning of Allah's name in detail, give your feedback in comment section, and do not forget to like this video and subscribe.